تین دہائیوں کے بعد پہلی بار ہزاروں کی تعداد میں اہل تشیع عزاداروں نے 8ویں محرم کا جلوس نکالا، جس سے سری نگر کی سڑکیں حضرت امام حسین علیہ السلام کی تاریخوں سے گونج اٹھی۔ نواس رسول حضرت امام حسین علیہ السلام کی حمد و ثنا کے درمیان تاریخی جلوس شہر کے علاقے گرو بازار سے شروع ہوا، جو برچہ چوک سے ہوتا ہوا ایم اے روڈ اور پھر ڈیل گیٹ پر پرامن طور پر اختتام پذیر ہوا۔ تین دہائیوں سے زیادہ عرصے کے بعد ایل جی منوہر سنہا کی قیادت میں انتظامیہ نے سوگواروں کو روایتی راستوں سے 8ویں محرم کا جلوس نکالنے کی اجازت دی، جس پر ان کے مذہبی رہنماؤں اور علماء نے اس اقدام کا خیر مقدم کرتے ہوئے اس تاریخی فیصلے پر انتظامیہ کی سراہنا کی۔ ہزاروں سوگواروں کو سری نگر کی سڑکوں پر پرامن طریقے سے پیدل چلتے ہوئے سینہ کوبی حضرت امام حسین علیہ السلام کے نام کے اونچے پرچم اٹھائے اور نواس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں حمد و نوحہ کے نعرے لگاتے دیکھا گیا۔ پیش عزاداری جلوس کی چند جھلکیاں۔ لاکھ لاکھ شکر ہے اور یہ امام زمانہ اللہ تعالیٰ کے وسالت سے آج 20 سال کے بعد یعنی 1989 کے بعد آج پھر ہمیں امام کی وسالت سے محلے گرو بازار سے زیر قیادت حسین یادگار کمیٹی کے زیر قیادت سے شروع ہوا 20 سال کے بعد۔ یہ مولا کی طرف سے ایک دین ہے، ان کی طرف سے ان کی نظر ہے، باقی ہم نے کوشش کی اور خدا نے ہمیں اس میں کامیابی عطا کی۔ دل کو مسرت ہوئی ہے کہ ایسے جو لوگ پھر واپس آئے، امید ہے گورنمنٹ اور انتظامیہ اگلے سال اس کے لیے بہترین انتظامات کریں۔
شیم دو یہ گو افٹر 34 ایئرز ہاو وی بی اسو سن مطلب امید اس مطلب یہ استقبالی گس من کے سان یا جوانی مز یا یوتھس مز مطلب بی کرنے یہ جلو سے آزاد اش اخ شفوش کا اش اخ کربلش کا یت کربلا سرزمین اس پر امام حسین علیہ السلام تو السلام پن شہادت دت Şimdi patlamayacak.